اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں محبت کے بہت ہی پاورفل افیکٹو وظیفہ کے متعلق، ایک ایسا وظیفہ جو ہر قسم کی جائز محبت کے لیے 100% افیکٹو ہے، پاورفل ہے۔ یقین کامل کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کے جائز رشتے میں 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ یہ وظیفہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے، اور بنا کسی سے بات کیے آپ نے سو جانا ہے، خیال میں اس انسان کو رکھ کے جس کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے۔ اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے اس انسان کے دل میں آپ کے لیے جائز محبت پیدا ہو جائے گی۔ جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ کریم تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اللہ رب العالمین بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے ایک بار آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے، انا انزلناہ فی لیلت القدر۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین کا یہ پیارا نام یا ودودو یا ودودو یا ودودو 300 مرتبہ پڑھیں۔ وظیفہ پورا ہونے کے بعد بنا کسی سے بات کیے خیال میں اس انسان کو رکھیں اور سو جائیں۔ 3 دنوں تک اس وظیفہ کو جاری رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی جس انسان کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ کریم اس کے دل میں آپ کی عزت، آپ کی جائز محبت، آپ کی توجہ پیدا فرما دے گا۔ یہ وظیفہ آپ اپنے بستر کے اوپر بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی 100% آزمودہ وظیفہ ہے، 100% آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اللہ کریم تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے۔